بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے بات قبول فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ونفخ في الصور وصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو عالم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ، اور سور میں پھونکا جائے گا، وَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ، اور بے ہوش ہو جائے گا اس سے جو بھی ہے، فی السماوات جو بھی آسمان و زمین میں ہے، الا من شاء اللہ، سوائے اس کے جس کے لیے اللہ چاہے۔ ثم نفخ فیہ اخری، پھر پھونکا جائے گا اس میں دوسری مرتبہ، فاذا هم قیام ینظرون، پھر اچانک وہ قیام کھڑے ہو جائیں گے، ینظرون ادھر ادھر دیکھ رہے ہوں گے۔ واشرقت الارض، اور روشن ہو جائے گی زمین، بنور ربها، نور رب کے، اس کے نور کے رب سے، یعنی کہ زمین کے رب کے نور سے۔ ووضع الکتاب، اور لائی جائے گی کتاب، یا پیش کر دی جائے گی کتاب۔ وجیء بالنبیین، اور آ جائیں گے، اور لائیں گے نبیین،
और शुहदा और गवाह, वक़ुदिया बैनहुम, और कर दिया जाएगा उनके दरमियान फैसला बिलहक, हक के साथ, वहुम ला युज़लमून, और वो जुल्म नहीं किए जाएंगे। वफ़ियत कुल्लु नफ्सिम, और पूरा पूरा बदला दिया जाएगा, कुल्लु नफ्स, हर इंसान को, हर जान को, मा अमिलत, जो कुछ उसने किया, वह हुआ आलम बिमा यफ़अलून, और वो खूब जानता है, बिमा यफ़अलून, जो वो करते रहे हैं या जो वो किया करते थे। वसीक़ अल्लज़ीन कफ़रू, और हाका हांका जाएगा उन लोगों को जिन्होंने कुफ्र किया, इला जहन्नम ज़ुमरा, जहन्नुम की तरफ, जुमरा गिरोह दर गिरोह, यानी गिरोह में इकट्ठा उनको लेकर जाया जाएगा। हत्ता इज़ा जाऊहा, यहाँ तक कि जब वो आ जाएंगे उसके पास, फुतिहत अबवाब, तो उसके दरवाजे खोले जाएंगे। वक़ाल लहुम खज़नतुहा, और कहेंगे उनसे, खज़नतुहा उनके दरोगा या उनके दरबान, अलम यातिकुम रुसुलुम मिनकुम, क्या नहीं आए तुम्हारे पास रसूल तुम ही में से, यतलून अलैकुम आयाति रब्बिकुम, जो तिलावत करते हो तुम्हारे तुम पर उसके अपने रब की, तुम्हारे रब की आयत, वयुनज़िरूनकुम, और तुम्हें डराते हो, लिक़ा यौमिकुम, आज के दिन की पेशी से। कालू, वो कहेंगे, भला क्यों नहीं, वलाकिन हक्कल कलिमतुल अज़ाब, मगर हक हक हो गया या साबित हो गया अल्लाह का अजाब का कलमा, अलल काफिर, अल्लाह का अजाब का कलमा अलल काफिरों पर। कील खुलू अबवाब जहन्नम, कहा जाएगा कि दाखिल हो जाओ जहन्नुम के दरवाज़ों से, खालिदीन फीहा, उसमें हमेशा रहो, रहने वाले हो। फबिइसा मसवल मुतकब्बिरीन, और क्या ही बुरा ठिकाना है मुतकब्बिरीन, तकब्बुर करने वालों का। वसीक़ अल्लज़ीन तक़ौ रब्बहुम, और ले जाया जाएगा उन लोगों को जिन्होंने तकवा अख्तियार किया अपने रब का, इलल जन्नति ज़ुमरा, उसके जन्नत की तरफ गिरोह दर गिरोह। हत्ता इज़ा जाऊहा, यहाँ तक कि जब वो आ जाएंगे उसके पास, वफुतियत अबवाब, और खोले जाएंगे उसके दरवाजे, वक़ाल लहुम खज़नतुहा, वो तो कहेंगे उनके दरबान या दरोगा, सलामुन अलैकुम, सलामती हो तुम पर, तिब तुम, अच्छे रहे तुम, फदखुलूहा खालिदीन, दाखिल हो जाओ उसमें हमेशा हमेशा रहने वाले हो। वक़ालुल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, और वो कहेंगे अल्हम्द, सब तारीफ अल्लाह के लिए, अल्लज़ी सदक़ना वअदहू, जिसने अपना वादा सच कर दिखाया, वो आवरसना, और उसने वारिस बना दिया हमें, अल अर्ज़, ज़मीन का, नतबव्वउ, कि हम ठिकाना बनाए, जहाँ मिनल जन्नत, जन्नत में, हैसु नशअ, जहाँ हम चाहें, और नियम अजरुल आमिलीन, और कैसा अच्छा बदला है आमिलीन, अमल करने वालों का। व तरल मलाइकत, और आप देखेंगे फरिश्तों को, हाफीन मिन हाउल, हाफीन यानी कि वो घेरा डाले हुए होंगे, हाउल अर्श, अर्श के गिर्द, युसब्बिहून बिहम्दि, और वो तस्बीह कर रहे होंगे हमद के साथ अपने रब की। वक़ुदिया बैनहुम, और फैसला कर दिया जाएगा उनके दरमियान, बिलहक के साथ। वकील अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और कहा जाएगा सब तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, जो सब जहानों का रब है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल से आज ये सूरत भी हमारी मुकम्मल हुई। अल्लाह ताला को बड़ा एहसान है कि हम उसमें पढ़ते जा रहे हो। अल्लाह तबारक व तआला हमें सही समझ अता फरमाए। तो यहाँ अल्लाह तबारक व तआला, हम देख रहे हैं कि पहले अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पे बताया ये कि जो सूर के बारे में, कि क़यामत के बारे में अल्लाह तबारक व तआला बता रहे हैं कि जिन लोगों ने, पहले अल्लाह तबारक उनको बता दिया कि जो लोग अल्लाह के मुकाबले में शिरक किया करते हैं उनका क्या अंजाम होगा। और फिर यहाँ ये बताया जाए कि उस दिन, जिस दिन क़यामत कायम होगी, तो फिर क्या हो जाए, क़यामत का नफिखा फिर सूर, तो दो सूर का था, दो मरतबा सूर फूंका जाए, पहला जब सूर फूंका जाएगा उसमें सब लोग बेहोश हो जाएंगे और सब गिर जाएंगे, बेहोश होकर गिर जाएंगे, और फिर बल्कि बाद में फिर मर जाएंगे। और फिर जब दूसरा सूर कहते हैं कि तकरीबन कोई 40 कहा गया, 40 से क्या हुआ, 40 दिन या 40 साल, या जो भी है, तो 40 साल के बाद जितने भी होंगे 40, उसके बाद दोबारा सूर में फूंका जाएगा, तो सब लोग जिंदा होकर अल्लाह तबारक व तआला के सामने पेश हो जाएंगे। तो यही बताया जो मन फिस समावात, सब जो है उस वक्त बेहोश हो जाएंगे, मन फिस समावात व मन फिल अर्द, जो कोई सिवाय उसके
ہر ایک کی ضرورت زمین آسمان سوائے اس کے، اللہ من، جس کے لیے اللہ چاہے، یعنی جس کے لیے اللہ چاہے وہ بے ہوش نہیں ہوگا یا ہوگا وہ مرے گا نہیں اس وقت، یہ قیامت کے دن کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ یہاں پہلا صنف ہے پھر دوسرا، کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پہ چار نفقے ہیں، جو پہلا ہوگا سب لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، دوسرے میں سب لوگ مر جائیں گے، یہ تیسرا ہے جس میں سب لوگ پھر کھڑے ہو جائیں گے، پھر چوتھا ہوگا جس میں سب لوگ اللہ کے حضور پیش ہو جائیں گے، مگر زیادہ تر کا یہ خیال ہے کہ شاید دو ہی ہوں گے، یہ اللہ ہی جانتا ہے کتنے ہوں گے۔ بہرحال جو کوئی بھی ہوگا اس دن سب کو سب بے ہوش ہو جائیں گے سوائے اس کے جس کے لیے اللہ چاہے۔ ثم نفخ فیہ اخری فاذا هم قیام ینظرون، پھر دوبارہ سور پھونکا جائے گا اور سب کے لوگ، سب کے سب کھڑے ہو جائیں گے، اور اللہ کی طرف سب لوگ دیکھ رہے ہوں گے۔ پھر آیت بتایا جا رہا ہے کہ جو قیامت قائم ہے اشرقت الارض بنور ربها، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نور سے زمین جو ہے وہ روشن ہو جائے گی، کیونکہ اس دن اور تو کوئی نور ہوگا نہیں، جیسے ہم پڑھیں گے آسمان بھی لپیٹ دیا جائے گا، چاند ستارے سب بالکل بے نور ہو جائیں گے، کسی میں کوئی روشنی ہوگی، اس وقت روشنی صرف ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہی ہوگی۔ اشرقت الارض بنور ربها، اپنے رب کے نور سے وہ جگمگا رہی ہوگی، چمک اٹھے گی، وہ وضع الکتاب، اور کتاب رکھ دی جائے گی، یعنی ہر کسی کا نامہ اعمال رکھ دیا جائے گا، یعنی اعمال پیش کر دیا جائے گا، اور وہ ہر کسی کو دیکھ لے گا کہ کیا نامہ اعمال ہے، جیسے ہم پہلے بھی بہت دیکھ کے بہت سی جگہ بتایا گیا ہے کہ نامہ اعمال جب انسان کے سامنے رکھ دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ تو خود ہی دیکھ لے، تو خود ہی پڑھ لیا، تو یہ تیرے لیے کافی ہے، تو خود ہی اس اپنا گواہ ہے، یا تو خود ہی اس سے فیصلہ کرنے والا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دن کتاب رکھ دی جائے گی، اور پھر جائے نبیین و شہداء، اور گواہ اس دن آئیں گے، گواہوں سے مراد یہ نبی بھی ہیں، نبی ان کے علاوہ اور امت کے لوگ بھی ہیں، فرشتے بھی ہیں، شہداء بھی ہیں، گواہوں سے مراد یہاں یعنی کہ نبی بھی ہیں، اور جو امت کے لوگ بھی ہوں گے، اور ان فرشتے بھی ہوں گے، اور جنہیں ہمارا نام ہے وہ لوگ بھی، وہ بھی ہوں گے، اور انسان کے خود ہر کوئی گواہی دے گا، وقضی بینہم بالحق، اور فیصلہ کر دیا کہ حق کے ساتھ، وہم لا یظلمون، اور کسی کے ساتھ ظلم نہیں کیا جائے گا، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ویسے ہی کوئی ممکن ہی نہیں کہ ظلم کیا جائے کہ اللہ تمام نیکیاں اور بدیاں سامنے لا کر گواہوں کے ذریعے سے حجت پوری کر دی جائے گی، تو سب لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا، کیونکہ ممکن نہیں ہے کہ فیصلہ کرنے والا اللہ اور وہ کسی کے ساتھ ظلم کرے، تو وہ ممکن ہی ہے ہی نہیں کہ نہ کسی کا یہ ہوگا کہ کسی کے نیکیاں کم کر دی جائیں، یا کسی کے گناہ کسی اور پہ ڈال دیا، ایسا ممکن نہیں ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ حق کے ساتھ فیصلہ کرے گا، اور وہاں کسی کے ساتھ ظلم نہیں ہوگا، ہوگا وہی جو کچھ کیا، وفیت کل نفس ما عملت، جو کچھ اس نے جس نفس نے کیا ہوگا اس کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا، یعنی جو کہ جس نے کیا اس کا بدلہ دیا جائے گا، بلکہ لوگوں کو تو بڑھا چڑھا کے بدلہ دیا اللہ تبارک و تعالیٰ، کسی کے ساتھ ظلم نہیں کریں گے بلکہ بڑھا چڑھا کے، کیونکہ وہ تو ہر چیز کو جہاں وہ عالم بما یفعلون، جو وہ کرتے ہیں ان کو جانتا ہے، جس طرح سیدنا عبداللہ بن عباس کی صحیح بخاری میں حدیث ہے، وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایات قدسیہ کے بعد یہ ایک میں یہ بھی فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیاں اور برائیاں لکھ دی ہیں اور ظاہر کر دیا ہے کہ یہ نیکی اور یہ برائی ہے، سو جس نے نیکی کا ارادہ ہی کیا ابھی عمل نہ کیا، تو بھی اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں پوری نیکی لکھے گا، اور جس نے نیکی کا ارادہ کر کے عمل بھی کیا تو اس کے نامہ اعمال میں 10 سے لے کر 700 تک، بلکہ دگنی تگنی جتنی اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیاں رقم فرما دے گا، اور جس نے برائی کا ارادہ کیا لیکن اللہ کے ڈر سے اس کا ارتکاب نہیں کیا، تو اس کے لیے بھی ایک پوری نیکی کا ثواب لکھے گا، جس نے ارادہ کر کے برائی کر بھی لی تو اس کے لیے صرف ایک ہی گناہ لکھے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں بھی بڑھ چڑھ کے دے گا انشاءاللہ، میں بھی جو نیکیاں کی ہوں گی ان کا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے اس کو بڑھا دے گا، اور پھر ہم بیان کیا جا رہا ہوں دونوں گروہوں کے بارے میں جن کو فیصلہ ہو چکا ہوگا، اور جو جس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے لیے جہنم کا فیصلہ کر دے گا، سب سے پہلے تو ان کے لیے بات ہو رہی، وسیق الذین کفروا الی جہنم زمرا، اور ڈھانک کے لے جائے گا، یعنی ہم
से पढ़ आए कि उनको तो धक्के मार मार के ले जाया जाएगा। इला जहन्नम तुम्हारा जहन्नम जुमारा जुमारा, यानी कि गिरो दर गिरो, यानी उसे गिरो तो गिरो, यानी एक एक जिन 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 एक एक तरीके का जुर्म होगा, वो एक लोग साथ होंगे। कोई काफिर है तो उसके साथ है, कोई चोर है तो वो है, डकैत है तो वो है, कोई जानी है तो वो है। हर किसी का गिरोह अलग होता है, एक दूसरे के पीछे अगर चलने वालों को तो गिरोह से हमारा कहते हैं। एक गिरवा रहा है उसके पीछे दूसरा आ रहा, तो वो तुम्हारा हत्ता इज़ा जाऊहा फुतिहत अबवाबुहा, जाता पर कि वो आ जाएंगे जहन्नुम के पास, तो उसके दरवाजे खोल दिए जाएंगे। फुतिहत अबवाबुहा, और उनसे कहेंगे ये खज़नतु अलम यातिकुम रसूलुम मिनकुम, और जो दरोगा होंगे वहाँ के दरबान होंगे वो तो उनसे पूछेंगे। ये नहीं कि उनको इसलिए पूछेंगे कि उनको पता है, उनको तो सिर्फ ये पूछ इनको, यानी कि इन पे एक हुज्जत कायम करने के लिए उनसे वैसे ही कहें तौफीक उसको जज करने के लिए, क्या तुम्हारे पास तुम ही से रसूल आए नहीं थे जो तुम्हें अपने अल्लाह अपने रब की आयत सुनाते हैं, तुम्हारे रब की आयत जिन्होंने सुनाई हो, अगर तुम्हें में से रसूल आए जो तुम जानते भी हो कि वो सच बात कहते हैं, और तुम जानते भी थे कैसे लोग हैं, उसके बावजूद, और तुम्हारे रब की आवाज़ भी सुनाते थे, और क्या तुम्हें उन्होंने डराया नहीं था आज के दिन से, यानी आज के दिन की मुलाकात करनी है, अल्लाह के हुजूर पेश होना है, अपने अमाल का जवाब देना है, क्या उन्होंने तुम्हें डराया नहीं था? वो कहेंगे हाँ, कालू बला, क्यों नहीं, ज़रूर डराया था। वलाकिन हक़्क़त कलिमतुल अज़ाबि अलल काफ़िरीन, मगर वो कहेंगे कि मगर वो जो अल्लाह ने कहा था कि काफिरों पर अजाब होगा, तो वो आज के दिन वो वादा वो बात पूरी हो गई, क्योंकि हमने माना नहीं, हमने उनको झुठला दिया, हमने उनको बल्कि जैसे पढ़ा है, बल्कि रसूलों को ही कहा कि तुम तो गुमराही में हो, और हमने रसूलों की बात मान के नहीं दी, हमने उन्हें झुठलाया, उनकी बात पे यकीन नहीं किया। इसलिए हम पे भी वो बात जो अल्लाह ने कही थी कि आज के दिन वो कलिमात जो है वो हम पे अजाब को है वाक़ हो गया, वो यानी कलिमा सच साबित हो गया। उसके मुकाबले फिर उन लोगों का फिर उन कहा जाएगा कीरत खुलूब जहन्नम खालिदीन फीहा, कि तुम दाखिल हो जाओ फिर जहन्नुम में, खालिद हमेशा हमेशा रहोगे। और ये कितना बुरा बीसल मसवर मुतकब्बिरीन, और ये मुतकब्बिरीन का कब तकब्बुर करने वालों का ठिकाना है। तो असल इसका मतलब ये हुआ कि या असल में जो बुनियादी वजह जहन्नुम में जाने की है वो ये है मुतकब्बिरीन, या तकब्बुर करने वाला, क्योंकि तकब्बुर से क्या, उसने हक को झुठला दिया, और उसको हक को उस हक को ही नहीं माना, तो जो हक को नहीं माने वो तकब्बुर है। तो आपसे पूछा गया ना तकब्बुर क्या, था आपने हक को झुठलाना और किसी दूसरे अपने आप को बड़ा समझना। आप जानते हैं, इबलीस भी तकब्बुर की वजह से ही सब कुछ किया उसने। उसने तकब्बुर किया कि मैं आदम से ज्यादा बेहतर हूँ, तो वो भी तकब्बुर किया। यहाँ भी तकब्बुर करने वाले ही जहन्नुम में जाएंगे। जिसने हक का इनकार कर दिया, रसूलों की बात नहीं मानी, अल्लाह की बात नहीं मानी, तो उसने तकब्बुर किया, तो वो वही होगा, फिर कितना बुरा ठिकाना होगा। अल्लाह तबारक व हम सब आप सबको महफूज रखे। उसके मुकाबले उन लोगों की बात की जाए जिन्होंने तकवा अख्तियार को, अल्लाह की मान ली, और रसूल के बताए फरमुदात के मुताबिक अमल किया, अपनी ज़िंदगी अल्लाह और रसूल के फरमान के मुताबिक, कुरान के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी, तो उनके लिए कहा सीक़ल लज़ीन तक़व रब्बहुम, उन लोगों को ले जाया जाएगा की तरफ, उन्हें भी गिरोह दे गिरोह, यानी एक दूसरे के पीछे चले आ रहे हो, क्योंकि सबसे पहले गिरोह अम्बिया का होगा, शोधा कराम का होगा, उनके पीछे दूसरे लोग, इस तरह अपने अपने रुतबे के एतबार से गिरोह लाएंगे। हत्ता इज़ा जाऊआ फतह, तब वो अब जब वो आएंगे तो वहाँ पे दरवाजे, कुछ लोग कह रहे हैं कि इसका मतलब है कि पहले ही खोल दिए जा चुके होंगे, या फिर वहाँ पे खोले जाएंगे। कुछ लोगों का ये कहना है कि वहाँ पे जब सब लोग पुरसरात से गुजर के और अपने हिसाब किताब करके जन्नत के दरवाजे पे पहुंचेंगे, तो वहाँ इंतज़ार किया जाएगा, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो दरवाज़ा खुलवाएंगे जन्नत का। जब वो दरवाज़ा खटखटाएंगे तो पूछा है कौन है, क्या आप कहा जाए कि मैं मोहम्मद हूँ, तो फिर वो कहेंगे हाँ मैं यही बताया गया था कि आप आएंगे। तो फिर उनके कहने पर दरवाजे जन्नत के खोल दिए जाएंगे। वक़ाल लहुम खद, और उन फिर फरिश्ते कहेंगे उनसे सलामुन अलैकुम, यानी उनको सलामती का, यानी उनको सलाम कहेंगे। तिब तुम कितने अच्छे रहे, तुम अच्छे रहे, यानी तुमने अल्लाह की बात मान ली, रसूलों की बातें मानी, दुनिया में भी तुम अच्छे हो, यहाँ पे भी आके तुम अच्छे रहे, तुम पर सलामती हो। अब तुम्हें कोई गम नहीं होगा, कोई बीमारी नहीं आएगी, तुम कभी बीमार नहीं होगे, कभी बुढ़ापा नहीं आएगा, हर किस्म की सलामती, और तुम अच्छे रहे। फदखुलूहा खालिद, और दाखिल हो हमेशा हमेशा के लिए। या एक तो जन्नत में दाखिला, यही बड़ी खुशखबरी, और फिर ये कि हमेशा के लिए, जिसमें से कभी निकलना ही नहीं है।
کتنی بڑی خوشخبری ہے کہ سلامتی بھی ہو اور اچھائی بھی ہو، اور پھر یہ کہ وہ کہا جائے کہ ہمیشہ ہمیشہ تم اس پہ رہنے والے ہو۔ پھر وہ کہیں گے قال الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ، پھر وہ کہیں گے کہ ہم اللہ کی حمد ہے جس نے ہمیں اس جنت میں، جس کا جنت کا وعدہ کیا اللہ تبارک نے جن لوگوں سے وعدہ کیا تھا کہ ہم تمہیں جنت جو اللہ کی مانے گا اس کو ہم جنت میں داخل کر دیں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر وہ ان کو جنت میں داخل کر دیں، ہمارا وعدہ ہم سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پورا کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں ان کو پورا وعدہ کر دیا، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کریں گے۔ تو جنت میں جانے والوں کے لیے جیسے تھوڑا جنت کے بارے میں اگر ہم دیکھیں تو آپ سے کچھ احادیث ہم دیکھ لیتے ہیں جنت کے بارے میں، جن کے آپ سیدنا انس فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت کے دروازے پہ سب سے پہلے میں دستک دوں گا۔ اسی طرح قیامت کے دن جنت کے دروازے پر آ کر اسے کھلواؤں گا تو خازن نے پوچھے گا تم کون ہو؟ تو میں کہوں گا میں محمد ہوں۔ تو خالد کہ مجھے یہی حکم دیا گیا تھا کہ آپ سب سے پہلے پہلے کسی کے لیے دروازہ نہ کھولوں، آپ سے پہلے کسی کے لیے دروازہ نہ کھولوں۔ اسی لیے اسی طرح سیدنا ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے مال میں سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں کسی چیز کا جوڑا خرچ کرے گا تو اسے جنت کے سب دروازوں میں سے پکارا جائے گا کہ اللہ کے بندے یہ دروازہ بہتر ہے۔ تو جو نماز ادا کرنے والوں میں سے ہوگا اسے باب الصلاۃ سے پکارا جائے گا۔ جو شخص جہاد کرنے والوں میں سے ہوگا اسے باب الجہاد سے پکارا جائے گا۔ جو شخص روزہ داروں میں سے ہوگا اسے باب الریان سے صدا دی جائے گی۔ جو شخص صدقہ اور زکوٰۃ ادا کرنے والوں میں سے ہوگا اسے باب الصدقہ سے آواز دی جائے گی۔ سیدنا ابو بکر صدیق نے عرض کی کہ اللہ کے رسول، میرے ماں باپ آپ پر فدا، جس شخص کو جس دروازے سے بھی بلایا جائے گا اسے کوئی اور ضرورت باقی تو نہیں رہتی، مگر کیا کوئی ایسا سعادت مندی ہوگا جسے جنت کے سارے دروازوں سے بلایا جائے گا؟ تو آپ سے فرمایا کہ ہاں، اور مجھے امید ہے کہ تم انہی میں سے ہوگے۔ اسی طرح سیدنا سہل بن سعد فرماتے ہیں کہ آپ سے ایک دروازے کا نام ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بھی وضو کرے اور خوب اچھی طرح وضو کرے، پھر کہے اشہد اللہ الہ الا اللہ وان محمدن عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے رسول ہیں۔ تو اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ان میں سے جس سے چاہے داخل ہو جائے۔ تو کتنے ایک چھوٹا سا صرف ہم نے ایک شہادت دینی اور اس پہ ہمارے لیے 8 اگر دروازے کھول دیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا بڑا احسان ہے۔ تو یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ پھر سب لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے کہ اس نے ہم سے وعدہ اپنا پورا کیا اور ہمیں اس جنت کا وارث بنا دیا، جس اس کی مرضی ہے جس طرح اس کو استعمال کرے۔ وہ تو مالک بن گیا تھا، اللہ یہاں چاہے یا تو کسی کمینی حرکت ہوتی ہے اور وہاں جنت میں کوئی کمینہ جائے گا نہیں، تو کیونکہ اللہ تبارک دے گا اتنا، کہتے ہیں کہ جو درجے والا ہوگا اسے آتا ہے کہ زمین سے جا کے وہ زمین کا کسی طرح بڑی جگہ دے دی جائے گی، جہاں جا کے رہے اس ساری زمین اسی کی ہوگی۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں شامل کر دے۔ پھر عاملین، تو یہ مطلب ان کے عمل کی ان کے اجر ہے جن کو اللہ تبارک کتنا اچھا اجر دیتا ہے۔ پھر ہم فاتر الملائکہ عرش خود یہ بینہم الحق، اور فیصلہ کر دیا کہ سب کے ساتھ حق کے ساتھ، وقیل الحمد، اور کہا جائے گا سب تعریف اللہ رب العالمین کے لیے، یعنی فرشتے بھی، تمام مومنین بھی اللہ رب العالمین کا شکر بجا لائیں گے، سب تعریف بیان کریں گے۔ جو مخلوق ہوگی سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف ہی کرے گی، اس نے حق کے ساتھ فیصلہ کیا، کسی کے ساتھ ظلم نہیں کیا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کہ ہمیں بھی لوگوں میں شامل کر دے جو جنت میں جانے والے ہوں، اور اس سے بچائے جو جہنم میں جانے والے ہوں۔ تو اس کے لیے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کے مطابق، اس کے کہنے کے مطابق زندگی گزارنا وہ لازمی ہے کہ کلمہ پر مسلمان ایمان لانا اللہ پر، اس کا اللہ تبارک ایمان لانا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا، ان کی بات کو ماننا ہی
جنت کی کنجی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور راستہ ہے نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس میں شامل کر دے۔ وما علینا الا البلاغ۔